रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं सबसे पहले बिदर पुलिस का बहुत शुक्रिया अदा करते हुए, जो कि काफ़ी अरसे से मैं समझता हूँ शायद 3 महीने के बाद आज लॉकडाउन, मैं समझता हूँ शायद बैरिकेड जो लगाए गए थे ओल्ड सिटी में वो आज ओपन हुए हैं, जिसकी जो है ना बहुत ही पब्लिक में राहत है। माशाल्लाह बहुत पब्लिक में काफ़ी खुशी का एक माहौल है। मैं सबसे पहले पब्लिक से एक रिक्वेस्ट भी करूँगा कि जो है ना पब्लिक एक जो रूल्स बनाए हैं, सुबह 7 बजे से 9 बजे तक का टाइमिंग है, उसके बाद जो है ना कर्फ्यू का ये है ऑर्डर है, तो हम इस रूल्स को फॉलो करें। सुबह 7 बजे से 9 बजे तक हम जो है ना अपने कारोबार को करते हुए 9 बजे से पहले ही हम जो है ना अपने अपने कामों से फारिग होकर पूरा क्लोज़ कर लें। और मैं इस काम में मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ उन साथियों का जो मेरे साथ जो है ना इस काम में बहुत ज़्यादा आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिए। मैं जैसा कि मैं मोहम्मद शुजात अली ख़ान, मंसूर खादरी साहब और फिरासत अली साहब एडवोकेट और सफ़ी अब्दुल सलाम सफ़ी और जो है ना ऐसे मेरे और साथी जो है ना इरफान ख़ान और साथी कई लोग जो है ना इसमें मिल के नईम किरमानी साहब और सारे लोग जो है ना जाके हम एसी साहब से नुमाइंदगी किए। अल्हम्दुलिल्लाह एसी साहब ने इसमें अच्छा तयख़ुन दिया और अल्हम्दुलिल्लाह जिस हिसाब से उनका जो वादा था वो वादे को निभाए। मैं एसी साहब का भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं और साथियों का भी शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने साथ दिया। और मैं एक बात कहना चाहूँगा कि हम कोई काम के लिए दिल से नेक नियति से कोई काम करेंगे बगैर अपने मफाद के, तो इंशाअल्लाह अल्लाह उसमें बरकत देता है। तो हम सबसे गुजारिश है, मेरी सबसे गुजारिश है कि हम सब एक अपनी बगैर नीयत ख़राब करे के कौम के लिए और सबके अवाम के लिए कुछ काम करने की नीयत अगर रखेंगे बगैर अपने मफाद के, तो बराबर कामयाबी होगी। आज वो इंशाअल्लाह वो कामयाब होगा। मैं शुक्रिया अल्लाह का सबसे पहले शुक्रिया अदा करते हुए मैं सब पब्लिक का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। जज़ाकल्लाह, शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज ओल्ड सिटी का कुछ हिस्सा जो काफ़ी दिनों से बंद था, सील डाउन था, लोग बहुत परेशान थे, बिलखुसूस ख़वातीन और बुज़ुर्ग हजरात और छोटे मोटे व्यापारी लोग बहुत परेशान थे। चौबारा और गावन चौक और खिलाता रोड बहुत परेशान थे, जिसको काफ़ी दिनों से शहर के तमाम पार्टी के लीडरान, बिलखुसूस MIM और कांग्रेस और तमाम पार्टी के लीडर्स और भी सोशल वर्कर्स, तमाम शहर के ज़िम्मेदारान ने बारहा डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर साहब पास जाकर कई बार नुमाइंदगी की। आज इसका नतीजा है ये तमाम बैरिकेड्स निकाले गए हैं। अवाम के दिलों में खुशी महसूस हो रही है, जो 3-3.5 महीनों से एक जेल की तरह महसूस कर रहे थे अपने आप को, बहुत खुश हैं। और इस काम में नुमाइंदगी करने में जितने भी शहर के नुमाइंदा मुस्लिम हजरात हैं वो सभी का मैं शुक्रगुजार हूँ और उनसे इज़हार तशक्कुर करता हूँ। आपने हमारे शहर के ज़िम्मेदारान को और शहर की अवाम को यह मौका अता फरमाया। और इसके साथ साथ शहर के हमारे मुकामी MLA जनाब रहीम खान साहब ने भी इस काम में ब्रिम्स के हॉस्पिटल में ओपनिंग में असिस्टेंट कमिश्नर डिप्टी कमिश्नर को ये खोलने के लिए बहुत सी कामयाब नुमाइंदगी थी। मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ और तमाम शहर के लीडर्स, काउंसलर्स और सोशल वर्कर, तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने नुमाइंदगी कामयाब की, जिससे हमारे शहर के तमाम लोगों को चलने फिरने और अपनी ख़रीदी फ़रोख्त के लिए, अपने हॉस्पिटल जाने के लिए तमाम मसाइल से उनको सहूलत पहुँच रही है। और स्पेशल पुलिस डिपार्टमेंट का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। उसके साथ साथ मैं ओल्ड सिटी, गावन चौक, रहमत लैन, नूरखान तालीम, चिश्तियापुरा, गोले खाना, पाजनीवाड़ा, मनियार तालीम, चिंतामणि गढ़ा सभी से अपील करता हूँ कि इस लॉकडाउन के ओपन होते ही, बैरिकेड हटाते ही आप अपनी हिफाजत के लिए मास्क, सोशल डिस्टेंस ये कंपलसरी एहतियात करें। आपकी जान और माल की हिफाजत गवर्नमेंट कर रही है, उसका साथ दें भरपूर। मास्क का इस्तेमाल करें, सोशल डिस्टेंस का इस्तेमाल करें और सुबह 7 बजे से 9 बजे तक ये टाइमिंग रहेगी, इस टाइमिंग का पालन करें। एडवोकेट प्रेसिडेंट असद अली एडवोकेट, प्रेसिडेंट कर्नाटक सोशल डेवलपमेंट एसोसिएशन ज़िला बीदर। आज ये जितने सील डाउन एरिया थे उन सब का सपोर्ट करने पर और वो सील डाउन आज ख़त्म होने पर मैं ना सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन को बल्कि यहाँ की आवाम को मुबारकबाद देते हुए काबिल इत्मीनान है, मैं अपने इत्मीनान का इजहार करता हूँ। और यकीनन जब तक जो है ना ये बीमारी, ये वायरस ख़त्म नहीं होता, हर सिटीज़न की, हर एक की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो जो कुछ जो है ना हमारे लिए इंस्ट्रक्शंस हैं उसको हम फॉलो करें और समाजी फासला यानी सोशल डिस्टेंस का जो है ना ख्याल रखें। और जो कुछ जो है हमको इस बारे में बताया जाता है
ہم سب کی ذمہ داری ہے اس کا خیال رکھتے ہوئے چلیں تاکہ آگے جو ہے نا کسی قسم کی یہ وبا نہ پھیلے. اس کی ذمہ داری ہم سب پر عائد ہوتی ہے. یقیناً آج لوگوں کو سکون کی سانس لینے کا موقع، انہیں خرید فروخت اور جو کچھ تکالیف کا سامنا اس بیماری کو ختم کرنے کے لیے کرنا پڑ رہا تھا وہ آج جو ہے نا ختم ہو گیا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ دوبارہ جو ہے نا یہ بیماری شہر میں، ضلع میں اور جو ہے نا ملک میں پھیلنے سے رک جائے گی اور تمام لوگ کیا ہے معلوم ہے صحت مند رہیں گے. ایسی کامنائیں، ایسے خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اور ان سب کے ساتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب منصور قادری صاحب، MIM پریزیڈنٹ بیدر. آئیے ان سے تھوڑی گفتگو کرتے ہیں. قادری صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھوڑا ڈسٹینس، سوشل ڈسٹینس تھوڑا سا. آج کے اس خوشی کے موقع پر سب سے پہلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، شکر گزار ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقریباً 70 دنوں کے بعد اس علاقے کے عوام کو راحت کی سانس لینے کا موقع دیا. اور میں تمام شہر کے لوگوں کو، خاص طور سے اس نئے کنٹینمنٹ زون کے لوگوں کو جو کافی تکالیف میں تھے، ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ الحمدللہ تمام کوششوں اور جد و جہد کے بعد آج ایڈمنسٹریشن کو یہ بات سمجھ میں آئی اور الحمدللہ کافی دنوں سے یہاں شہر میں پھر کوئی پازیٹیو کیس بھی نہیں ہے. اس لیے ایڈمنسٹریشن بھی اس بات کو سمجھ گیا کہ یقیناً اس سے زیادہ اور ان لوگوں کو تکلیف میں رکھنا مناسب نہیں. اس لیے آپ تمام لوگوں کی کوششیں، تعاون اور ہماری جد و جہد بالکل کامیاب ہوئی اور آج الحمدللہ یہاں سے اس کنٹینمنٹ زون کو برخاست کر دیا گیا ہے. سب سے بڑی خوشی کی بات ان تمام تاجرین کے لیے ہے جو اس علاقے میں چھوٹے موٹے کاروبار کرتے تھے، جن کے 70 دنوں سے کاروبار رکے ہوئے ہیں. ان تمام لوگوں کے لیے ہے جو یہاں سے باہر جا کر دکانوں میں کام کرنا چاہتے تھے اور ان غریب عوام کے لیے ہے جو اس ایریے میں پھنسے ہوئے تھے. تو میں ان تمام لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں. اللہ کا فضل و احسان ہے کہ کافی دنوں سے جب سے یہ مہاماری شروع ہوئی ہے تب تک جو ہے نا یہ جب سے جو یہ جد و جہد ہماری جاری ہے. اور میں تمام لوگوں کو یہ بات کہہ دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ جو لاک ڈاؤن تو پورا ختم ہو چکا ہے، لیکن حکومت کی جانب سے شام میں 9 بجے سے لے کر صبح کے 7 بجے تک یہاں تک کرفیو کے ٹائپ میں ماحول رہے گا. دکانداروں کے لیے ضروری ہے کہ وہ 8:30 پونے 9 کے اندر اپنی دکانوں کو بند کر لیں اور 9 بجے کے بعد یہاں پر کرفیو رہے گا. میں چاہتا ہوں کہ تمام لوگ ڈسپلن سیکھ جائیں، کیونکہ سیدھا ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے یہ کہہ دیا ہے کہ وی ہیو ٹو لرن ٹو لیو ود کووڈ، یعنی ہم کو اس بیماری کے ساتھ رہنا، جینا سیکھنا ہوگا. تو سیکھنا اس طرح سے ہے کہ جو احتیاطی تدابیر ہیں ان کو ہم کو اختیار کرنا ضروری ہے، جیسے ماسک کا ہمیشہ پہننا تاکہ کسی کا وائرس ہم کو نہ لگے اور ہمارا وائرس کسی اور تک نہ جائے، اور پھر سوشل ڈسٹینس کو برقرار رکھنا تاکہ نہ ہم سے کسی اور کو تکلیف ہو نہ کسی اور کو ہم سے تکلیف ہو. اور اس طرح 8 تاریخ سے جو مسجدیں وغیرہ بھی کھلنے کی بات ہے وہاں پر بھی ہم کو ان تمام باتوں کا خیال رکھنا ہے. اللہ کا فضل و احسان ہے کہ اللہ نے ہم کو یہ راحت کی سانس دی اور ہمیں یہ کوشش کرنا ہے کہ اس بیماری سے ہم اپنے آپ کو بھی بچائیں اور اپنے گھر والوں کو، اپنے محلے والوں کو، اپنے شہر والوں کو بھی بچائیں. یہی ایک طریقہ ہو سکتا ہے ہم کو اپنی زندگی گزارنے کا. ہم کو اپنی زندگی میں ایک ڈسپلن لانے کی ضرورت ہے اور ڈسپلن کے ساتھ زندگی کرنے کی ضرورت ہے. الحمدللہ آج بڑی خوشی کا دن ہے کہ اس تمام اولڈ سٹی کو آج کنٹینمنٹ زون سے آزاد کر دیا گیا ہے. اس کے لیے میں ایڈمنسٹریشن کے تعاون کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری بار نمائندگی کو قبول کیا اور کل ہی AC صاحب کے سامنے
اور ڈی سی صاحب سے جو ہم نے گفتگو کی تھی اور اپنی بات کو نہایت ہی بے باکی اور جرأت مندی کے ساتھ رکھا تھا، تو اس کو انہوں نے قبول کرتے ہوئے آج اس کنٹینمنٹ زون کو برخاست کیا اور اس کی سب سے پہلے اطلاع ہم کو دی. اور اس طرح میں پولیس ڈپارٹمنٹ کا بھی بہت بہت شکر گزار ہوں کہ یقینی طور پر کچھ آفیسرز تھوڑی سی سختی کرے ہیں، لیکن بہت سے لوگ اس تکلیف کی وجہ سے بہت پریشان تھے. میں امید کرتا ہوں کہ یہ ساری باتیں انشاءاللہ تعالی ختم ہو جائیں گی، اور تمام لوگوں سے میری خواہش ہے کہ جو ڈسپلن ہے اس کو برقرار رکھیں اور ماسک کو پہنے بغیر، ہیلمٹ سے زیادہ ماسک کو ضروری سمجھیں. ہیلمٹ بھی پہن کر باہر نکلیں، ماسک تو پیدل بھی چلنے والا رہے تو ماسک پہن کر نکلیں، اور مارکیٹ میں زیادہ بھیڑ کہیں پر بھی جمع نہ کریں. سوشل ڈسٹنس کا خیال رکھیں. نمازوں وغیرہ کے بھی نکلیں تو اس کا خیال رکھیں. انشاءاللہ 8 تاریخ سے مسجدوں میں نمازیں بھی اللہ چاہا تو شروع ہو جائیں گی، اور پھر دوبارہ ہماری زندگی واپس پھر اسی راہ پر آ جائے گی. میں امید کرتا ہوں کہ پہلے سے زیادہ نوجوان لوگ نمازوں کے لیے آگے آئیں گے، اور ضعیف حضرات سے گزارش ہے کہ 65 سال سے زیادہ اگر عمر ہے تو وہ نمازوں کو گھر میں ہی ادا کریں، مسجد تک نہ آئیں، کیونکہ یہ جو وائرس ہے یہ وائرس کوئی بہت بڑی چیز نہیں ہے. اب تک جو دیکھنے میں آیا ہے، اگر انسان طاقتور ہے، اس کی امیونٹی پاور زیادہ ہے تو وہ وائرس کو مار دیتا ہے. اگر انسان کمزور ہے تو یہ وائرس انسان کو مار دیتا ہے. یعنی جیسا کہ دنیا کا ضابطہ ہے کہ ہر طاقتور کمزور آدمی کو ختم کرتا ہے، یہ وائرس کا بھی یہی معاملہ ہے. اگر ہمارا امیونٹی پاور طاقتور ہے تو ہم وائرس کو مار دیتے ہیں، اور اگر وائرس طاقتور ہے اور ہمارا امیونٹی پاور کمزور ہے تو وائرس ہم کو مار دیتا ہے. تو اس طرح الحمدللہ میں آج کے اس موقع پر شہر کی تمام عوام کو مبارکباد دیتا ہوں. ساتھ ہی ساتھ آئرہ چینل کے لوگوں کو بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری بات کو آپ تک پہنچانے میں ہمارا تعاون کیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.